ना झुकने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों आज है 29 फरवरी 2024। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को लेकर क्या अपडेट आया, मुफ्ती साहब आज की डेट में किस हालत में है, मुफ्ती साहब कहां पर हैं। सोशल मीडिया पर लोग बातें चला रहे हैं कि मुफ्ती साहब को 1 साल तक की जेल हो सकती है, 6 महीने तक की जेल हो सकती है। दोस्तों अजीजों, क्या इसकी हकीकत है, सच्चाई है, हम जानेंगे। और दोस्तों आपको बताऊं कि मुफ्ती साहब के जो वकील है उन्होंने बहुत अच्छा कदम उठाया है, बहुत अच्छा कदम उठाया है। अगर उसके अंदर मुफ्ती साहब की जो लीगल टीम और वकीलों की टीम है उनको अगर कामयाबी मिलती है तो मेरे दोस्तों अजीजों, मेरे और आपके प्यारे अजीज हमारे कायद मुफ्ती सलमान अजहरी साहब बहुत जल्द रिहा हो सकते हैं। सारी बातें खोलकर इस वीडियो में बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर सुनना। दोस्तों आपको याद होगा मैंने पासा एक्ट के बारे में आप लोगों को कुछ बातें, कुछ जानकारी दी थी। पासा एक्ट किसी बंदे पर लगता है तो उसको मिनिमम 3 महीने और मैक्सिमम 1 साल तक की जेल हो सकती है। लेकिन अगर वकील जो होते हैं उस व्यक्ति के, अगर वो तन मन धन की कोशिश करते हैं, हर अपनी सलाहियत को उस पर झोंक देते हैं, जिस पर पासा एक्ट लगा है, तो वो जो व्यक्ति होता है वो बहुत जल्द रिहा हो जाता है। आप दोस्तों पासा एक्ट हटाने के 2 तरीके हुआ करते हैं। एक तरीका तो वो होता है कि पासा एक्ट लगने के बाद, किसी भी आरोपी पर पासा एक्ट लगता है तो उसके 12 दिन के बाद एक अर्जी डालनी होती है जिसने पासा एक्ट लगाया है। जैसा कि जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने लगाया है तो उनके पास एक अर्जी डालनी होती है। दूसरा रास्ता यह होता है जो कि 45 दिन के बाद आता है, उसको पासा एडवाइजरी बोर्ड कहा जाता है। वो जो बोर्ड होता है वहां पर एक अर्जी डालनी होती है कि हम पर पासा एक्ट लगा है या इस पर से पासा एक्ट हटा दो। अगर वो भी रद्द करते हैं तो तीसरा रास्ता होता है हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाना, ये तीसरा रास्ता होता है। और दोस्तों मुफ्ती साहब के जो वकील है उन्होंने पहले 2 रास्तों को छोड़ दिया है क्योंकि उनको पता है पहले दोनों रास्तों में कामयाबी नहीं मिलने वाली। और हाई कोर्ट से जो कामयाबी मिलती है, पासा एक्ट लगने के बाद लोगों को हाई कोर्ट से जो कामयाबी मिलती है वो 99% लोगों को मिल जाती है। और पहले तो 2 ऑप्शन है पासा एक्ट को हटाने के, उसमें बहुत कम लोगों को कामयाबी मिलती है। तो अब मुफ्ती साहब के वकीलों ने सीधा हाई कोर्ट का दरवाजा पकड़ लिया है। दोस्तों आपको बताओ कि हाई कोर्ट के अंदर मुफ्ती साहब का जो एक पिटीशन फाइल रहती है वो डाल दी गई है। उम्मीद है कि बहुत जल्द मुफ्ती साहब के केस की सुनवाई का नंबर आ जाए। मैं मानता हूं कि हाई कोर्ट के अंदर पेंडिंग लिस्ट होती है, यानी वहां पर पासा एक्ट लगने वाले आरोपियों की बहुत ज्यादा तादाद में, कसरत में नंबर आना मुश्किल है थोड़ा, लेकिन जब भी नंबर आएगा तो इंशाल्लाह सुनवाई हो जाएगी। अब अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से कोई करिश्मा हो जाए और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की सुनवाई का नंबर जल्दी आ जाए और हम सभी लोग जो इस बात की खुशी में बैठे हैं कि मुफ्ती साहब जल्द अज जल्द रिहा हो जाए तो अल्लाह का करम हो और रमजान की मुबारक और बरकत वाले महीने में मुफ्ती साहब जो है रिहा हो जाए। तो बस यही अपील है कि आप लोग दुआ करें मुफ्ती साहब के लिए कि मुफ्ती साहब की सुनवाई का नंबर जल्द अज जल्द आ जाए। हाईकोर्ट के अंदर मामला जा चुका है, अहमदाबाद हाईकोर्ट के अंदर। जैसे ही कोई वहां से खबर आती है आप लोगों को सबसे पहले हम पहुंचाएंगे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहां पर आपको ऐसी ही अपडेट मिलती रहेंगी। ट्रेंडिंग टॉपिक पर सच्चाई और हकीकत के साथ आप लोगों को बातें बतलाई जाती है। दोस्तों आप लोगों को आप एक मुफ्ती साहब का एक बयान सुनाऊंगा, मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का थोड़ा सा बयान है, उसको सुनकर जाए, उससे कुछ नसीहत ले, अपनी जिंदगी को बदलने के फैसले करे। ताल्लुक तुम्हारे नबी पाक के फरामीन से है। खबरदार खबरदार, तुम कभी उन जालिमों की हिमायत में ना आना, वरना कुरान कहता है वला तरकनू, अल्लाह ताला फरमाता है उस तरफ तुम तवज्जो भी मत करना, झुकाव भी मत रखना जिस तरफ जालिम गए, जिस तरफ जालिम गए हैं उस तरफ झुकाव भी मत रखना। और आज कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया तुम्हारे पास बहुत आ गई, चकाचौंध दुनिया देखकर जैसे इमारात वाले हुए, मुत्तहिदा अरब इमारात, दुबई जैसे आज इंटरनेशनल सिटी उनके पास मिल गई है, पूरी दुनिया वहां पर तिजारत करने लग गई। बहरीन जैसे कंट्रीज, इनके पास दुनिया की फरावानी आ गई, तो आज वो ये समझने लग गए कि हमको मजलूम और गरीब फिलिस्तीनियों की मदद में बात नहीं करनी चाहिए, जो सुपर पावर ताकत है उसके साथ खड़ा होना चाहिए, क्योंकि हमारी ट्रेडिंग का मसला है, हमारी तिजारत का मसला है। वो ये भूल गए कि उनका इस्लाम कहां है, उनके आबा व अजदाद की रिवायत कहां है। लेकिन मैं आपसे कहता हूं उनके नक्शे पर चलकर कभी अपनी राय को बदलना देना। बाज मुसलमानों में यह गुफ्तगू फैली हुई है
کہ کیا ہم ہی مسلمان ہیں ہندوستان کے؟ کیا ہم ہی لوگ ہیں جو اپنی رائے بنائیں؟ وہ بڑے بڑے لوگ ہیں، عرب لوگ ہیں اور بڑے بڑے مشائخ ہیں وہاں پر، ان لوگوں نے رائے الگ بنائی ہے۔ وہ دنیا کے اور پیسوں کے پجاری بن گئے ہیں، ان کے ہاں نفس غالب آ چکا ہے اور شیطان کا ان کے اوپر غلبہ ہے، وہ حق نہیں دیکھ رہے ہیں۔ میرے عزیزوں، کہیں تم اپنی رائے اس طرح بنا لیے تو حدیث کو جھٹلانے والے ہوں گے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سناتا ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تزال عصابۃ من امتی یقاتلون علی ابواب دمشق وما حولها وعلى ابواب بیت المقدس ظاہرین علی الحق۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یضرهم خذلان من خذلهم ظاہرین علی الحق الى ان تقوم الساعہ۔ میرے آقا فرماتے ہیں قیامت تک میری امت میں ایک جماعت ایسی ہوگی جو دمشق کے دروازوں پر اور بیت المقدس کے دروازوں کے اطراف میں حق کے لیے کھڑی رہے گی قیامت آنے تک۔ اور حضور پاک نے یہ بھی فرمایا، میرے آقا مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ حضور فرماتے لا یضرهم خذلان من خذلهم۔ میرے آقا فرماتے ہیں دنیا کے بڑے بڑے دھوکہ دینے والوں کا دھوکہ انہیں کچھ اثر نہیں کرے گا، انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ آج بڑے بڑے پیٹروٹ میزائل داغ کر کے اگر وہاں کے علاقوں کو ختم کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں تو مجھے میرے نبی کے فرمان پر یقین ہے یہ کبھی نہیں ہو سکے گا، کبھی نہیں ہو سکے گا۔ کچھ عمارتوں کے گر جانے اور کچھ بچوں کے اور کچھ لوگوں کے قتل ہو جانے کا نام یہ جیت اور فتح نہیں ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم ان ظالموں کو دیکھ رہے ہیں جن کا دعویٰ تھا کہ دنیا میں ان سے بہتر ڈیفنس طاقت کسی کے پاس نہیں، ان سے بہتر بنکر کسی کے پاس نہیں، ان سے بہتر سائرن بجانے کی طاقت کسی کے پاس نہیں، پوری دنیا کو زہریلے ہتھیار بیچنے والی طاقتیں۔ آج ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ صرف محض ایک چھوٹی سی جماعت سے ان کے ہاتھ پیر ڈھیلے نظر آتے ہیں اور ان کے جسموں میں کپ کپی نظر آتی ہے۔ پوری طاقت تمہاری ایک جگہ۔ میں بھی چند دنوں قبل عمرہ میں تھا جب یہ پڑھ رہا تھا کہ ایک چھوٹی سی جماعت جس کو پوری انٹرنیشنل دنیا مل کر کے آتنکواد گھوشت کرتی ہے، امریکہ ہو، یو کے ہو اور دوسری بہت ساری طاقتیں، وہاں پر فلسطینیوں کی حمایت میں لڑنے والے ان مجاہدین کو یہ آتنکواد کہتے ہیں، ٹیررسٹ کہتے ہیں، جو اپنے چھوٹے سے علاقے کو بچانے کے لیے اپنی جانیں دے رہے ہیں، وہ آتنکواد ہیں، وہ ٹیررسٹ ہیں۔ ان کے پاس کھانے پینے کی چیزیں نہیں رہ گئی، ان کی کرنٹ سپلائی بند کر دی گئی، ان کا پانی بند کر دیا گیا، پھر بھی وہ آتنکواد ہیں۔ میرے عزیزو، یہ دنیا کا دغلا معیار دیکھو آپ۔ رشیا پورے یوکرین کو تباہ کرتا رہا، پورا راکھ میں بدل دیا۔ ان ظالم کتوں کی زبان پر کبھی نہیں آیا کہ رشیا آتنکواد ہے یا رشیا ٹیررسٹ ہے۔ یہ میڈیا میں بھونکتے رہے رشیا اور یوکرین کی وار چل رہی ہے، زمین کا مسئلہ ہے۔ ارے ہزاروں لوگوں کو رشیا راکھ میں بدل کر رکھ چکا ہے، کیوں نہیں بولتے اس کے متعلق؟ کیوں نہیں کہتے کہ وہ آتنکواد ہے؟ اس لیے کہ یہ ظالم دجالی میڈیا جتنے ہیں انہیں پتا ہے ان کے باپ داداؤں سے بڑی طاقت اس کے پاس موجود ہے۔ طاقتوں کی پوجا کرنا اور بڑی بڑی طاقتوں کو سلام کرنا یہ ان کی فطرت میں داخل ہے، اور ہم الحمدللہ مسلمان ہر وقت یہ فیصلہ رکھتے ہیں کہ جو غریب ہے، جو مظلوم ہے، وہ چاہے ایک سکہ بھی نہ رکھتا ہو، ہم اس کی حمایت میں ہمیشہ کھڑے رہتے ہیں۔ یہ اسلام کی خاصیت ہے۔ ہم طاقت و قوت اور تخت کو دیکھ کر کسی کی حمایت میں نہیں کھڑے ہوتے، بلکہ حق و باطل کو دیکھ کر اگر مظلوم چھوٹی سی جگہ پر بھی ہے تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسلام میں ہو یا نہ ہو، اگر وہ مظلوم ہے تو اس کی آواز ہم اٹھاتے ہیں۔ عزیزان گرامی وقار، جس کو اپنی طاقتوں پر خوب بھروسہ تھا، میں ایک بات عرض کرتا ہوں، مسلمانوں آج جاگنے کی ضرورت ہے، بیداری کی ضرورت ہے۔ تمہارے دماغوں پر یہ پٹی ڈالی گئی ہے اور یہ بٹھایا گیا ہے ان کے پاس بہت بڑی بڑی طاقتیں، تمہارے ادھر ادھر کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، تمہاری آواز اٹھانے سے کچھ نہیں ہوتا۔ رب تبارک و تعالیٰ نے تمہیں یہ ظاہر کر دیا کہ میں ابھی پڑھ رہا تھا اس چھوٹے سی علاقے میں، غزہ پٹی میں، بڑی بڑی دنیا کی 4 تنظیمیں، خفیہ خبر رساں ایجنسیاں موجود ہیں جو
ان کی خفیہ خبریں ہر وقت پہنچاتی ہیں، وہ اسرائیل کی بھی ہے، امریکہ کی بھی ہے، اور سعودی عرب کی بھی ہے، اور ایجپٹ کی بھی ہے۔ 4 بڑی بڑی کنٹریز کی خفیہ ایجنسیاں کام کر رہی ہیں، اور سب کی سب خفیہ خبر رسا ایجنسیاں فیل ہو گئی، ناکام ہو گئی۔ اس کے باوجود اسرائیل کے درندوں کو یہ وحشتناک چیز دیکھنی پڑی۔ دنیا آج اس میں حیرت میں ہے کہ ایسا کیسے ہو گیا، ایسا کیسے فیل ہو گیا، یہ سسٹم کیسے کام نہیں کر سکا، ہمیں پہلے سے اطلاع کیسے نہیں ملی۔ میں قرآن پڑھ کر کے بتاتا ہوں، میرا رب فرماتا ہے وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ کافر منصوبہ بناتے ہیں اور اللہ خفیہ تدبیر کرتا ہے، اور اللہ کی خفیہ تدبیر غالب آتی ہے۔ اللہ کریم جب خفیہ تدبیر فرماتا ہے سارے سسٹم فیل ہو جاتے ہیں، دنیا کی طاقتیں ہیچ ہو جاتی ہیں۔ آپ کبھی یہ مت سمجھنا کہ دنیا کے پاس بہت بڑی طاقتیں ہیں، نہیں مسلمانوں، ایمان اس کا نام نہیں ہے۔ اقبال نے بہت پہلے کہا تھا اللہ کو پامرد یہ مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا۔ ان کے پاس یورپ کی مشینوں کا سہارا ہے، لیکن مسلمان کو اپنے رب کی طاقت پر بھروسہ ہے۔